السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. جی علامہ صاحب، کیا حال ہے؟ بیٹا خیریت سے ہیں؟ ٹھیک ہے. ختم قرآن کی بہت زیادہ مبارک ہو. اللہ میرے بیٹے کو ہمیشہ یہ سعادت نصیب رکھے، اور آپ قرآن مجید کے انوار و تجلیات میں ہی زندگی گزارے. اللہ اسی کو آپ کا اڑنا بچھونا بنائے، آپ کی زندگی کا لمحہ لمحہ انہی انوار و تجلیات کی جلو میں گزرے، اور انہی کی برکتوں سے آپ کی زندگی معطر مطہر منور رہے، اور آپ کو اللہ تعالیٰ دارین کی سعادتیں عطا فرمائے. بہت مبارک ہو بیٹا، بہت مبارک ہو. اللہ آپ کو ماما بابا کے لیے، ہم سب کے لیے سعادتوں کا ذریعہ بنائے، اور آپ کو ہمیشہ نیکی کی راہوں پہ گامزن رکھے. جزاک اللہ خیرہ.